This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent, and Dhareja Group of Academies. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मक्स न्यूज़ के प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी के साथ आपका मेज़बान सोबान कुरैशी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे उन मिसिंग पर्सनस की जो क्रिकेट के अंदर पाकिस्तान क्रिकेट में आए और उसके बाद इस तरह गायब हुए कि ना उनका कोई अता है ना कोई पता है। हमने पहले कुछ प्रोग्राम में उन खिलाड़ियों के हवाले से थोड़ा सा हवाला भी दिया और आपसे वादा किया था कि हम आने वाले दिनों में इसके ऊपर एक बाकायदा प्रोग्राम करेंगे जो क्रिकेट के मिसिंग पर्सन या मिसिंग प्लेयर्स हैं, उनमें से कौन कौन से खिलाड़ी ऐसे थे जो पर्चियाँ थीं, बग़ैर किसी टैलेंट के किसी की सिफारिश पर टीम में आए, उसके बाद वो गायब हो गए, और कितने वो प्लेयर्स थे जो नेचुरल टैलेंट था, अपने टैलेंट की बुनियाद पर आए और फिर इसी सिफारशी कल्चर की वजह से, सिफारशी प्लेयर्स की वजह से उनको टीम से निकलना पड़ा। तो इस हवाले से आज हम एक मरतबा फिर अली को हमने दावत दी है। अली, एक मरतबा फिर हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि आपका जो स्केड्यूल चल रहा है उसके बावजूद आप टाइम निकाल कर हमारे लिए आते हैं, तो बहुत शुक्रिया आपका। तो मिसिंग प्लेयर्स की जो फहरिस्त है उस पर जाने से पहले एक मुख्तसर सी बात मैं आपसे ये करना चाहूँगा कि हमारे यहाँ ये एक रवाज है कि हम खिलाड़ियों को बग़ैर किसी उनका जो एक बैकअप पे जो उनका डोमेस्टिक का एक परफॉर्मेंस है या कोई एक सेटअप होता है, हम बार बार इस पर बात कर चुके हैं कि डोमेस्टिक में जब तक खिलाड़ी मार नहीं खाता तब तक वो खिल कर या निखर कर सामने नहीं आता। हम कई खिलाड़ियों को जो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं, नो डाउट, कुछ तो हमने बात की है ना कि सिफारशी हैं, पर्ची हैं, आ गए, उनका ज़ाया होना इट्स ओके। लेकिन कई नेचुरल आपके पास टैलेंटेड प्लेयर्स ऐसे होते हैं जो कि टैलेंटेड होते हैं मगर चूँकि जिस किस्म के सेटअप से वो आए होते हैं उसका लेवल और जो हमारा इंटरनेशनल लेवल है उसमें डिफरेंस इस कदर ज़्यादा है कि वो वहाँ पर उससे कम्पीट नहीं कर पाते और नतीजतन ये होता है कि उनको फिर टीम से ड्रॉप किया जाता है और फिर वो वहाँ से तारीकियों के दलदल में गायब हो जाते हैं। बिल्कुल। तो पहले तो हम इससे पहले कि हम फहरिस्त की तरफ जाएँ, थोड़ा सा इस पर रोशनी डालें कि क्या ये वजह है कि हम खिलाड़ियों को टैलेंट तो पिक कर लेते हैं लेकिन डोमेस्टिक नहीं खेलने देते। हम डायरेक्ट कहते हैं कि वो टीम में आएँ, वहीं इस्टेब्लिश हों। हम जैसे हम टैलेंट देखते हैं हम उनका दिमाग ख़राब कर देते हैं पहले ही। उनको किसी ऐसे प्लेयर से तशबीह दे देते हैं कि भाई तुम सचिन हो, तुम विराट कोहली हो। वो उनका दिमाग, जुबान भाई, ये एक नेचुरल चीज़ है। आप किसी की तारीफ़ करोगे ना, वो बंदा फूले नहीं समाएगा। वो जब वो ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं, वो ओवर एक्साइटेड हो कि उनसे परफॉर्म नहीं होता और नेचुरली वो बाहर हो जाते हैं। अहमद शहजाद आपके सामने बहुत बड़ी मिसाल है। पहले उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म 14-15 में अहमद शहजाद का कैरियर बहुत ऊपर जा रहा था। अहमद शहजाद ओनली प्लेयर इन पाकिस्तान जिसके टेस्ट, ओडीआई, टी20 तीनों में सेंचुरीज जी, प्लेयर हैं। और जब उनको कहा गया भाई तुम ये हो, तुम ऐसे लगते हो, तुम विराट कोहली लगते हो, तो बस आपके सामने नतीजा, विराट कोहली आज कहाँ है, अहमद शहजाद। दूसरा ये हमने पहले भी एक दफ़ा प्रोग्राम में यही डिस्कस की थी, अब फिर इस पर थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि आप ब्रीफली हमें ये बताएं कि एक तो ये एंगल है कि हम एक वो खिलाड़ी जो 15 साल 18 साल मैदान में रगड़ा खाने के बाद एक नाम बनता है, एक ब्रांड बनता है। मैं जितने भी बड़े ब्रांड हैं, इंजमाम हैं, यूनुस हैं, अगर हम हमसाया मुल्क की बात करें, सचिन, इंजमाम बहुत जल्दी, इंजमाम तो एक अच्छा थे, ब्रायन लारा हैं, सर विवन, सारे बड़े। लेकिन क्या ये पहले मैच में सर विवन रिचर्ड थे? नहीं थे ना। अच्छा, विराट कोहली हैं या सचिन तेंदुलकर हैं, जब इन्होंने डेब्यू किया क्या ये उस वक्त भी सचिन तेंदुलकर वैसे ही थे जैसे 20 साल के बाद थे? तो नहीं थे। अब इन्होंने 20 साल मेहनत करने के बाद नाम कमाया ये इन लोगों के साथ ज्यादती नहीं है कि हम ऐसे खिलाड़ी को वो नाम दे देते हैं जिसमें हम सिर्फ टैलेंट देखते हैं, अभी उसने परफॉर्म नहीं किया हुआ, अभी वो मैदान में उसका रगड़ा नहीं लगा, और हम इतने बड़े खिलाड़ी को उसको टाइटल दे के इसके साथ तो जो जुल्म कर रहे हैं ये उनके साथ ज्यादती नहीं हो रही? वो मकूल आपने सुना होगा, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। जी बिल्कुल। तो इन लोगों को ये पता नहीं होता कि जो जिस बंदे का हम उनको टैग दे रहे हैं उनके पीछे क्या मेहनत है, कितने घंटे वो नेट में प्रैक्टिस करते हैं। विराट कोहली की आप बात करें, सुभान भाई, उस बंदे ने इतनी मेहनत की है, उसने इतने लंबे सेशन किए हैं। एक 2011-12 में उसका कैरियर एक बार स्टॉप पे आ गया जब उसने पर्थ में उसने सेंचुरी की थी, तो वो एक किस्म का टेस्ट स्क्वाड से बाहर था, उसके लिए अगली सीरीज नहीं थी, लेकिन उसको पता था मेरे लिए डू और डाई मैंने करना है। तो हमारे प्लेयर अब फॉर एग्जाम्पल एक तो किसी से पूछते नहीं है
जब उनमें ईगो आ जाए, भाई हम इंटरनेशनल, हमें सीखने की जरूरत नहीं है अब। हाँ, एक तो ये भी हमारे हाँ यहाँ जी। बड़ा एक मनफी रवैया कि हम समझते हैं कि बस आपको अक्ल कुल भी हम में जी, और सारा टैलेंट भी हम में आपको याद है 2014 में जब हम सारी टीमें बांग्लादेश में थी एशिया की, एशिया कप। विराट कोहली जहीर अब्बास के पास गए थे, जी बिल्कुल, उनका नाम बन चुका था उस टाइम, 2500 कर चुके थे वो, उनको क्या जरूरत जहीर अब्बास के पास जाने की? देखें सिर्फ यही नहीं जी। है, खुद अजहरुद्दीन जी, बहुत बड़ा जी, नाम, जी, जी बिल्कुल, इंग्लैंड में फ्लॉप होते रहे जी। 3 टेस्ट मैचेस में, जी, जहीर अब्बास के पास आए, वो वहां चुके काउंटी खेल रहे थे, जी। रिटायर हो चुके थे, जी, उन्होंने उनको सिर्फ उनकी बैट की जो जी। ग्रिप थी वो चेंज करवाई, जी। उन्होंने अगले मैच में डबल सेंचुरी बनाई, और आज तक वो इस बात को करते हैं कि जी, मैं बिल्कुल। इतना टैलेंटेड बैट्समैन था, एक मेरा नाम था, उसके बावजूद मैं अपने दुश्मन मुल्क के खिलाड़ी के पास जाकर जी, तो मैंने उनसे मदद मांगी, उन्होंने जी। मेरी टेक्निक बताई। हाँ जी, अच्छा, फिर यही अजहरुद्दीन, जी, यूनुस खान, जी, इंग्लैंड में आखिरी सीरीज, बिल्कुल, वो आपको फ्लॉप याद थे। होगा सबको। फिर आखिरी हाँ टेस्ट जी। मैच में डबल सेंचुरी बनाने के जी। बाद उनका बयान सामने अजहरुद्दीन ने आया। गाइड किया था तो मैं उनको। अजहरुद्दीन के पास गया, जी, उन्होंने जी, मुझे जी, कहा कि आप जो क्रीज में स्विंग को टैकल करने के लिए बार बार आगे पीछे हो रहे हैं, जी। एक जगह पर खड़े हो जाएं, फिर वहां जी। उन्होंने डबल सेंचुरी जी बनाई। बिल्कुल, तो ये बड़े खिलाड़ियों में तो ये चीज है, हाँ लेकिन जी। कई खिलाड़ियों में यही- हमारे ये ईगो सामने आती है कि बस हम अब हाँ सबसे जी, यही talented तो फर्क है। जी, तो वो फिर बड़े प्लेयर हाँ बने। जी, उसी सीरीज में विराट कोहली उसी कप में जहीर अब्बास के पास गए, और उसी टूर्नामेंट में हमारा एक खिलाड़ी विराट कोहली के पास गया। आपको पता है जाके उससे क्या पूछा? और वहां से वो कुछ लेकर भी तो आया था। हाँ जी, गिफ्ट भी तो उसको मिला था। नहीं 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 नहीं, वो मैं 2014 की बात कर रहा हूँ। अच्छा, आप उसी एशिया कप में जो जी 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 जी, वो हमारा एक प्लेयर, वो उनके पास गए जहीर अब्बास, विराट कोहली गए, उनसे बैटिंग का पूछा। हमारा एक प्लेयर, मैं नाम भी बताता हूँ नहीं, आपको, नहीं, ठीक है, वो मैं समझ गए गया। उनसे, उन्होंने जाके क्या पूछा, यार तुम्हारे पास गाड़ियां कितनी है, कौन कौन सी गाड़ियां हैं तुम्हारे पास? उन्होंने कोई बैटिंग का नहीं पूछा, यार तुम इनिंग्स कैसे बिल्ड करते हो, उन्होंने सिंगल डबल करते हो, उन्होंने- कैसे एक्सेलरेट करते हो, कुछ नहीं। सेल्फियों का तरीका भी पूछा जी, होगा ना। आपके यार तुम्हारे पास गाड़ियां कौन सी हैं, और आगे कौन सी, क्या प्लान तुम्हारा, ये उनकी सोच है। भाई एक तो तुम्हें उससे कंपैरिजन की, तुम मुझसे गाड़ियों का पूछ रहे हो, तुम मुझसे पूछो भाई तुम इनिंग्स अपनी कैसे बिल्ड करते हो, तो बस फिर फर्क भी तो आपके सामने है फिर। अच्छा चलें, अभी जरा एक मैंने जी। फहरिस्त, एक तो मैं बड़ा उस वक्त आई जी। वाज वेरी शॉक्ड कि जब ये फहरिस्त में बना रहा था। जी, ये बहुत लंबा टॉपिक है तो- मान भाई, इट्स अ वेरी लॉन्ग टॉपिक। देखें लॉन्ग ये तो ठीक है, लेकिन जी। मैं इतनी हैरानगी हुई कि जी। इतने आला तरीन प्लेयर्स, अभी तो मैं पीछे नहीं गया, सिर्फ सन 2000 से आगे की फहरिस्त जी, देख जी। रहा था। अभी तो माजी में तो हम ज्यादा बहुत, गए हाँ नहीं, जी। अभी तो उस एरिया को देखा है जिसके अंदर हमने क्रिकेट देखी और जी। जिसमें हम खुद मौजूद रहे। जी, तो इतने बड़े बड़े नाम जो बिल्कुल। इतने टैलेंटेड प्लेयर्स थे, वो ज़ाया हो गए, किसी को खबर ही नहीं है कि आज वो कहाँ। अगर मैं स्टार्ट से बात करता हूँ तो सन 2000 में इमरान नज़ीर का डेब्यू हुआ, क्या आला टैलेंट था, नेचुरल जी। हिटर थे, उनकी जो सेहत थी उसको देखकर लगता ही नहीं था कि ये शख्स जो है जी। इतना पावरफुल हिटर होगा। शाहिद आफरीदी ने उनके बारे में कहा था कि अगर जी। आपने मेरे जैसा हिटर या जी, मुझसे जी, ज़्यादा जी। पावर हिटर आपको चाहिए तो ही वाज इमरान नज़ीर। ठीक है, जी, हमने उनको वेस्ट किया। उसके बाद फिर हम दानिश कनीरिया के बारे में मैं इसलिए बात करना ज़रूरी समझूंगा जी। कि नो डाउट उन्होंने परफॉर्म किया बहुत अच्छा, लेकिन हमने जी। उनके साथ जो सलूक हमने किया जो उनके हमने साथ, सलूक किया तो उनका जो पीक थी वहां जाके हमने उनको वेस्ट कर दिया। जी। जहां वो नीचे से ऊपर की तरफ जा बैंगलोर रहे थे, टेस्ट 2005 आपको याद होगा, जितवाए दानिश जो परफॉर्म उन्होंने किया था वहां पे, और सिर्फ यहाँ नहीं, उनकी 250 प्लस 261 विकेट्स हैं जी। तो इतना बड़ा बॉलर हमने उसको जी। ऐसा वेस्ट किया कि उसके बाद वो ऐसा गायब हुआ, और जी। उसके साथ जो सलूक किया जी, हम पिछले प्रोग्राम में भी उसके ऊपर बात कर चुके हैं बहरहाल। जी। अच्छा, उसके बाद फिर फैसल इकबाल बहुत टैलेंटेड बैट्समैन, और हमने उनको जावेद मियादाद की भेंट हमने उनको चढ़ाया। हमने कहा ये उनके भांजे हैं। अच्छा, उनकी आपको मैं बताऊं वो ड्रॉप कैसे हुए थे, वो जो उनको पता है किसी सजा मिली, इंडिया के साथ उन्होंने 100 कर दिया तो उनको ड्रॉप कर दिया। अच्छा, ये सजा मिली उनको, ये सजा तो राव इफ्तिखार अंजुम को भी मिली कि जी। उन्होंने पहले श्रीलंका के खिलाफ 4 विकेटें ली, फिर अगले मैच में उन्होंने जी। बांग्लादेश के खिलाफ हाँ 5 विकेटें ली, उसके बाद वो टीम यहाँ पे मैच जितवाने की सजा मिलती है। एजाज चीमा ने एशिया कप जितवाया, उनको बाहर कर दिया, वो बेचारा आज तक टीम में नहीं आ सका। वो आज तक वजह पूछता फिर रहा है जी। कि क्या इतना बता दो कि मेरा गुनाह था वो कब जितवाना जी, वजह जी, थी, जी। ये क्या वजह था? अच्छा, यहाँ पे ऐसा ही होता है। तो बहरहाल फैसल इकबाल नो डाउट बहुत ज्यादा, और फिर जावेद मियांदाद ने जिस तरीके से उनकी ट्रेनिंग की थी, जी, मैं इसलिए जी। इनका तस्करा बहुत आगे जा रहा हूँ कि सकते थे। हमने इनको बहुत वेस्ट किया। मुझे लगता था पर्सनली वो 50-100 कर सकते थे टेस्ट में, बिल्कुल, अगर वो उनकी regular टेक्निक खेलते। बहुत साउंड थी, जी। बहुत साउंड टेक्निक के साथ खेलते थे। अच्छा, जी। फिर अगर हम देखते हैं तो उसी जमाने के अंदर ही एक लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन आए थे जी। जिन्होंने डेब्यू के ऊपर ही शानदार 99 रन किए थे, खब्बे थे, कराची से थे,
اور شاید ان کا نام آصم کمال تھا جی اور جی، جی، جی۔ کیا ہی نیچرل ٹیلنٹ تھا وہ. آج ان کو کوئی جانتا ہی نہیں ہے، کوئی وہ کون تھے. جانتا تو کیا کھلاڑی ان کو جو ہمارے پی سی بی جی۔ حکام ہے ان کو بھی نہیں پتا کہ وہ بیچارہ آج کس حال میں ہے. ٹھیک ہے. تو اور ڈیبیو پر آتی ہے اس نے 99 کی، اور اس کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ فیوچر کا برائن لارا ہے. جی یہ اس کے بارے میں کہا گیا تھا. جی اور نو ڈاؤٹ کہ اس کی ٹیکنیک بہت پیاری تھی. اس کو جی۔ سعید انور نے بھی اپریشیٹ کیا تھا، جی، جو جی۔ کہ اس وقت کرکٹ چھوڑ کے جی دوسری فیلڈ میں جا چکے تھے، مگر انہوں نے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا ان کو. اب کہ یہ شہزیل خان کو بھی شہید انور کہا جا رہا ہے. یہ تو ہمارے یہاں روایت ہے. دیکھیں نا. اچھا اسی طرح پھر اگر ہم اس فہرست میں آگے بڑھتے ہیں تو عمران فرد کی آپ نے جس طرح عمران بات کی ہے، ویری گڈ بیٹسمین سبحان بھائی. وہ ان کا ان کا جو ایشو، حالانکہ ان کی ڈومیسٹک کے اندر ان آؤٹ وہ ٹیم میں رہے ہیں، ان آؤٹ وہ رہے ہیں، لیکن یہ وہ ہیں جو ویسٹڈ ہیں، جو ٹیلنٹ ہم نے ویسٹ کیا. اسی طرح توفیق عمر بھی ہم نے ویسٹ کیے. مجھے لگتا ہے عمران فرد خود بھی تھوڑا سا اپنے ساتھ انصاف نہیں کر سکے. دیکھیں جس اچھا توفیق عمر بھی پرفارم کر کے باہر، ڈبل سنچری کر کے باہر ہو گئے. جی توفیق عمر ڈبل سنچری کی ٹیم سے باہر ہو گئے. اب کیا بولیں گے آپ اس پہ؟ تو مطلب ٹیلنٹڈ پلیئر آپ کے میں پاس. وہی کہہ رہا ہوں نا کہ جب یہ فہرست میں دیکھ رہا تھا تو بہت اتنا لمبی افسوس فہرست ہے، ہوا. بہت پہلے تو آئی واز شاکڈ جی کہ یہ ہم کرکٹ کو جو رن کرنے والے جو ہماری انتظامیہ ہے، جو ارباب اختیار ہیں، یہ انہوں نے نا انصافیاں کی ہیں. کیسا کیسا کھلاڑی ضائع کیا ہم نے. ہماری ٹیم کہاں پہ آ گئی آپ دیکھ لیں. مجھے لگتا ہے زمبابوے سے بھی ہار جائیں گے یہ لوگ، جو ہم پہلے ہارے بھی تھے ویسے. ہاں جی. اچھا زمبابوے 2013 میں ہم ان سے ٹیسٹ بھی ہار چکے ہیں، او ڈی آئی بھی ہار چکے، ٹیسٹ بھی ہار چکے. یہ تو چلے ہے. جی افغانستان جی جن کو پہلے راشد لطیف نے ٹرین کیا، جی، اور پاکستان میں آ کے ٹریننگ کرتے تھے وہ. مطلب یہاں پر ٹریننگ لی، ان کو ڈیولپ کیا، پھر ان کا کوچ راشد لطیف بنا، پھر انضمام الحق وہاں پہ کوچنگ میں گئے. جی ہم سے ٹریننگ لینے کے بعد آج وہ آپ کے سر پہ چڑھے ہوئے ہیں. وہ آپ کو اس طریقے سے ہمیں ان سے جیتنا پڑتا ہے جیسے ہم آسٹریلیا سے کھیل رہے ہیں. جی جی جی، بہت مشکل ہو جاتی ہے. جو بہت چیمپئنز ٹرافی ہم جیتے، جی اس کے اندر ایک موقع پر جب ہمارا افغانستان سے میچ تھا تو یہ لگ چکا تھا کہ ہم وہاں سرفراز احمد کے 2 کیچ بھی ڈراپ ہوئے. جی بالکل. تو یہ کھلاڑیوں کے ساتھ جب ہم رویہ رکھیں گے اور یہ انصاف کا قتل ہوگا اور میرٹ اور ڈس میرٹ اور لائکنگ اور ڈس لائکنگ کا یہ معیار بنائے. اچھا پھر ایک بہت ہی ٹیلنٹڈ فاسٹ بولر، جی مشہور زمانہ، میں آپ کو اس کا ہنٹ دیتا ہوں. جی میں سمجھ گیا ہوں بالکل. جس کے بارے میں عمران خان نے کہا تھا جی کہ آپ سارے بالر ٹیم سے نکال دیں، جی. مجھے ایک یہ بالر دے دیں، میں آپ کو اس کالی آندھی کو، ویسٹ انڈیز کی وہ جی. کالی آندھی جو 80s اور 90s کے اندر دنیا کے اوپر ایک اس نے ہیبت طاری کی ہوئی تھی، جی میں ان کو ویسٹ انڈیز میں جا کر ہرا دوں گا. جی عمران خان نے جن کے اور بارے میں آپ کو پتا ہے کہ اس فاسٹ بالر نے ڈومیسٹک میں شعیب اختر تیز بال کی تھی. ڈومیسٹک میں تو کی تھی انہوں نے. اس بدقسمت شخص نے انٹرنیشنل سرکٹ میں ورسز انڈیا 2004 164 کلومیٹر کی جی سپیڈ سے اس نے بالنگ کی، اور انہوں نے کہا تو بے تحاشا انہوں نے کی ہے. یہاں تو ہمارے یہاں سپیڈو میٹر ہی نہیں ہے نا جو ہم اس کی پیس چیک کریں. خود معین خان اور راشد لطیف کہتے رہے ہیں جی کہ جب ہم کیپنگ کر رہے ہوتے تھے تو جس پیس کے ساتھ شعیب اختر بال کرتا تھا، کبھی کبھی راشد بھائی نے بات کی ہے آن دا کیمرہ یہ کی ہوئی ہے کہ سمی کی پیس کبھی کبھی اس سے زیادہ ہمیں فیل ہوتی تھی، محسوس ہوتی تھی. تو وہاں پر ہم نے کہا جی وہ سپیڈو میٹر ہی خراب ہے، اور اس بیچارے کی اچھا اس کے باوجود بھی 158 159 تو وہ ایزیلی ٹچ کرتے رہے ہیں. ایکسپریس فاسٹ بالر تھے اور بہترین پرفارمنس بھی ان کی تھی. تو میں تھوڑا سا نا محمد سمیع کے اوپر ڈیٹیل میں اس لیے بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہم تھوڑا سا ان کے بارے میں جذباتی بھی ہیں. ہم دیکھیں کیونکہ ایسا بالر صدیوں میں پیدا ہوتا ہے، میں آپ کو کھل کے بتا رہا ہوں. یہ وہ بالر تھا جو صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، جو ایکسپریس فاسٹ بالر کے ساتھ ساتھ اس کو جو آؤٹ سوئنگ پر کمال تھا نا، جو آؤٹ سوئنگ کی گرپ تھی. ہمارے یہاں نیچرل آؤٹ سوئنگر بہت کم آئے ہیں. جی بالکل. ان سوئنگر ہم نے بہت ڈیولپ کیے ہیں جو اینگل کے ساتھ یا سیم اینڈ سوئنگ کے ساتھ باہر نکالنے والے تو ہیں، لیکن محمد آصف کو چھوڑ کے یا چند ایک دو اور نام چھوڑ کے اس پیس کے ساتھ، کیونکہ جو میڈیم پیس بالر ہوتے ہیں ان کے بارے میں ہمیں پتا ہے کہ پیس کے ساتھ پیس کم ہوتی ہے تو سیم اینڈ سوئنگ اور لائن لینتھ وہ اس کو مینج کرتے ہیں. جی لیکن 150 پلس کے ساتھ اگر آپ کے پاس آؤٹ سوئنگ پر گرپ ہو تو ایسے بالر واقعتاً صدیوں میں چند آتے ہیں. جی اور ہم نے ان کو 36 ٹیسٹ کھلائے، مجھے لگتا ہے ان کیا، جی آؤٹ کیا، ایک ٹیسٹ میں فلاپ ٹیم سے باہر، جی کبھی ایک T20 کھلا دیا، کچھ وہ بیچارہ ویسے ان لکی رہا. جی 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 بالکل ٹھیک ہے کہ وہ ایک مشہور زمانہ ہمارے جو کوچ ہیں فاسٹ بالر ہیں ان کے ہتھے چڑھے تو انہوں نے جو ہے پتہ نہیں کون سا بدلہ نکالا ان سے. اور انہوں نے کس سے بدلے نہیں نکالے؟ وہاب ریاض سے، محمد عامر سے، محمد زاہد سے، سہیل پتہ نہیں اس شخص جنید خان، سہیل خان کی. بالکل آپ نے ٹھیک بات کی. یہاں پہ آپ 20 لڑکے بنتے ہیں جن کے وہ مجرم ہیں بھائی صاحب. وہ جو صحیح بات ہے.
وہ ایز اے بولر تو بہت ہی اونچے انسان ہیں، لیکن ایز اے پرسن پتہ نہیں ان کو کیا پرابلم ہے یا ان کی سائیکی کے ساتھ کوئی پرابلم ہے. تو مجھے لگتا ہے پی سی بی کو پہلے اتنا بڑا یہ ٹیلنٹ تھا جی جس کو ہم نے ایسے ویسٹ کیا کہ جی جس طریقے سے دودھ میں سے مکھی نکالتی جی ہیں ٹیم سے یوں باہر نکال دی، اور کسی کو کوئی ان کے بارے میں نہ کوئی بات کرتا ہے سبحان نہ کوئی بھائی. فکر میں ہے. ایک بات کروں گا، جنہوں نے بات کی میں انہیں کو کوٹ کروں گا، جی. میں ان کو کریڈٹ نہیں لوں گا. یہ بات کی ہے راشد لطیف نے کہ محمد سمیع خود بھی تھوڑا سا اپنے ساتھ انصاف نہیں کر سکے. تو میں بھی سمجھتا ہوں کہ راشد بھائی کی یہ بات بالکل ٹھیک ہے. محمد سمیع کو چانس بھی ملے، چانس ملے، یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ان آؤٹ ان کے ساتھ لگا رہا، خود کو اسٹیبلش نہیں کر سکے. شاید ان کے دماغ پہ کوئی پریشر تھا یا جو بھی تھا، بس وہ ان کو تھوڑی سی ان کو بیکنگ بھی نہیں ملی. جی بیکنگ بھی بات آپ کی ٹھیک ہے. اور شعیب اختر کی بھی جو آپ نے جو آپ راشد لطیف کی بات کر رہے ہیں، شعیب اختر نے بھی ان کے بارے میں یہی بات کہی تھی کہ جس وقت ظاہر ہے کہ یہ اکٹھے ڈریسنگ روم بھی ان کا شیئر تھا، وہ ایکسپریس فاسٹ بالر نام بنا چکے تھے جی، اور وہ ابھی اور یہ ان تھے. تو یہ شعیب اختر نے آن دی ریکارڈ کئی مرتبہ یہ بات ان کے بارے میں کہی کہ میں سمیع کو کہتا تھا جی کہ سمیع تو جن چکروں میں لگا ہوا ہے یہ چھوڑ دے. جی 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 ہر شخص شعیب اختر نہیں ہو سکتا، تو سمیع ہے، تو شعیب اختر سے زیادہ اچھا ہے جی، تو شعیب مت بن. بالکل بالکل. تو کچھ تو ظاہر سی بات ہے، غلطیاں ہوئی ہیں، ان سے بھی ہوئی ہیں غلطیاں. تو بس وہ اب کچھ تو شہر کے لوگ بھی ظالم تھے جی، اور کچھ سمیع کو بھی مرنے کا شوق تھا، تو وہ تو ظاہر ہے کہ ایک اس کے ساتھ رہا. لیکن ہمارا قومی اثاثہ ضائع ہو گیا. ریگارڈلیس آف دیز ایشوز جی، ٹیلنٹ جو ویسٹ ہوا ہے نا، جی ہمارا اثاثہ قومی اثاثہ تھا، یہ ایک بہت بڑا جو ہے بہت بہت بڑے بولر. پھر ہم نے توفیق عمر کی بھی بات کی. یاسر حمید ایک بہت ہی یاسر حمید آؤٹ کلاس اوپننگ میں ایسا ٹیلنٹڈ بیٹسمین جس نے ڈیبیو پر دونوں اننگ میں سنچریاں بنا دی، اور اس طرح ٹیم سے غائب ہوئے جیسے ان کا وجود ہی نہیں ہے. جب تک آپ کے ہاتھ مضبوط نہیں ہوں گے، آپ کے پاس ریفرنس نہیں ہوگا پی سی بی کا، اور پی سی بی کا سٹاف آج تک چینج نہیں ہوا، وہی لوگ بیٹھے ہیں جو پہلے تھے، چاہے وہ 60 کے ہیں، 70 کے ہیں، 80 کے ہیں، وہ 80 سال کے ہو گئے، وہ بیٹھے ہیں وہیں پہ. تو جب تک وہ بیٹھے ہوں گے تب تک پلیئرز کا یہی حال جو میرٹ پہ ہیں، جو غریب گھروں سے ہیں. سبحان بھائی، جو آپ کو مزے کی بات بتاؤں، ایک جو آپ بھی جانتے ہیں، ایک جو ٹیلنٹڈ پلیئر ہوتا ہے نا، وہ زیادہ تر غریب گھر سے آتا ہے، مڈل کلاس فیملی سے آتا ہے. کیونکہ امیر لوگوں کو کیا ضرورت ہے کرکٹ کھیلنے کی؟ اس کے پاس بیچارے کے پاس نہ ریفرنس ہوتا ہے نہ کچھ، وہ آتا ہے اپنی قسمت آزماتا ہے، وہ ٹیم سے باہر ہو جاتا ہے، باقی لوگ اس پہ اس کی جگہ لے لیتے ہیں. تو جب تک ریفرنس نہیں ہوگا یہ سب کچھ چلتا رہے گا اور پاکستان کرکٹ ایسے برباد ہوتی رہے گی. اچھا، ویسے تو ایک بہت ہی طویل فہرست ہے اور اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ایک پروگرام کے اندر یہ کور اپ بھی نہیں ہوں گے. اس کے اوپر ہم انشاءاللہ آنے والے دنوں میں مزید بھی اس کو کنٹینیو کریں گے. تو یہاں پر ابھی چونکہ وقت کم ہے تو دو کھلاڑی میرے ذہن میں ایسے آ رہے ہیں کہ اس پروگرام میں ان پر بات کرنا تو بنتی ہے. ایک تو ہمارے جو لوکل شیو نارائن چندر پال ہیں، جی ٹھیک ہے، جی جی جی، فواد عالم. جی دیکھیں 2007-8 سے وہ آپ کے ڈومیسٹک میں اور نیشنل ٹیم میں وہ موجود ہیں. 2009 کے اندر جو آپ T20 ورلڈ کپ جیتے یونس خان کی قیادت میں، اس میں بھی وہ شامل تھے. 12 سال اس پلیئر کے ہم نے ضائع کیے. آج سب اس بات پر افسوس کر رہے ہیں، رو رہے ہیں کہ ہم نے اتنا ٹیلنٹڈ بیٹسمین جس کے ڈومیسٹک میں سب سے زیادہ ایوریج ہے، سنچریوں کی اس نے لائن لگا دی ہے، رنز کے اس کے انبار ہیں، اور ہم نے جو اس کے اب ٹھیک ہے وہ ٹیم میں آ گیا، آپ نے اب لانا تو بنتا تھا، اب بھی نہ لاتے تو کب لاتے. لیکن جو یہ اس بیچارے پلیئر کے آپ نے 12 سال ویسٹ کیے ہیں، اب وہ اس کے آ سکتے ہیں؟ وہ اپنا بڑا ٹیلنٹ ویسٹ کیا. وہ عوام کے پریشر کی وجہ سے اس بندے کو لے کے آئے، اس کو کبھی نہ لاتے. یہ وہ تو چلے اب آ گیا تو آ گیا، لیکن جو 12 سال اس بیچارے کے برباد کیے ہیں، اگر وہ 14-15 میں آ جاتے تو مصباح صاحب باہر ہو جاتے، یہ کلیئر بات ہے، یونس صاحب باہر ہو جاتے. ان دو آپ کو میڈیا رپورٹس پتہ ہے سب اس دور کی، ان دونوں نے اس کو ٹیم میں نہیں آنے دیا. اور وجہ ہم نے کیا بنائی جی؟ اس کا بیٹنگ کا سٹانس رہتا ہے. اگر چندر پال اس سٹانس کے ساتھ 11,000 پلس رن کر سکتا ہے، 2014 کے ایشیا کپ میں اس کو 100 کر کے اس کو باہر کر دیا. بنگلہ دیش کے انہوں نے 100 کیا، 80 رن کی اننگ بھی کھیلی وہاں پر، ان کو باہر کر دی. یہاں پہ بھائی پرفارم کر کے آپ باہر ہوتے ہو، یہاں پہ آپ بغیر پرفارم کیے باہر نہیں ہوتے. یہاں پہ جو غریب ہے وہ اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، جو پرفارم کرے گا وہ بیچارہ باہر ہو جائے گا. فواد عالم کے 10 سال ضائع ہوئے. اسی طریقے سے ایک اور جو میں نے دوسرا نام ہے، بہترین قسم کے وہ لیفٹ آرم سپن بالر تھے، بہت ارلی ایج میں آئے اور انہوں نے T20 ورلڈ کپ میں جیک کیلس کو میڈن اوور کروا دیا. ٹھیک ہے، یہ بہت بڑا اس زمانے میں ان کا ایک ٹریبیوٹ بھی بنا.
کچھ وجوہات کی بنا پر وہ ٹیم سے آؤٹ ہوئے، لیکن وہ ایک الگ بات ہے کہ وہ جن سرگرمی میں پکڑے گئے اور جو ان کے ساتھ بنا، لیکن کتنا بڑا ٹیلنٹ تھا۔ اور آج اس شخص کا، میں رضا حسن کی بات کر رہا ہوں جی، گوتم گمبھیر کو انہوں نے پہلے ہی بال پہ آؤٹ کیا اور ان کو سمجھ بھی نہیں آئی تھی کہ بال پڑا کدھر ہے اور گیا کدھر ہے۔ تو اتنا، اور پھر جیک ایلس نے اس میچ کے بعد کہا تھا کہ آئی واز شاکڈ کہ 17-18 سال کے ایک اسپن بالر اور ایسی لاجواب بالنگ کر رہے ہیں، تو کتنا بڑا ٹیلنٹ تھا جو ہم نے ویسٹ کر دیا۔ آپ کو پتہ انہوں نے کتنے ڈوپ ٹیسٹ فیل کیے ہیں؟ دیکھیں میں نے کہا نا کہ یہ، اچھا ڈوپ ٹیسٹ کی بھی جو ابھی آپ نے بات کی ہے، میں اس پر نہیں آنا چاہ رہا تھا چونکہ آپ نے کر دیا۔ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ وہ جب ان کا پہلا ڈوپ ٹیسٹ پوزیٹیو آیا نا، جب وہ منشیات کے اندر اس کی ڈوز میں، خیر یہ پرانے کھلاڑی بھی ہمارے بہت سے لوگ، یاسر شاہ کا بھی آیا پوزیٹیو، دیکھیں بہت سے لوگوں کا آیا، یاسر شاہ کا آیا، انہوں نے کہا کہ وہ بلڈ پریشر کی دوائیاں تھیں، مجھے پتہ نہیں تھا، انہوں نے یوں ان کو، چونکہ وہ گائیڈ لائن تھے، پوری لسٹ دی جاتی ہے کہ آپ نے یہ میڈیسن نہیں لینی۔ آصف جی دبئی میں کیا ہوا، ٹیم میں آئے، وہ تو رہتے ہی کی کیفیت میں تھے نا پھر۔ اچھا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آپ نے اگر یہی بنیاد بنانی ہے تو پھر باقیوں کو بھی تو آپ قربانی کا بکرا بنا دیں نا، اس اکیلے کو کیوں بنایا؟ اور اس کے اندر بھی یہ بات بلکہ اب کرنا ضروری ہے کہ ان کا جو ڈوپ ٹیسٹ پوزیٹیو آیا، اپنی ان کی غفلت کم تھی، انہوں نے بعد میں یہ بات کہی بھی تھی، چونکہ یہ سیالکوٹ اسٹالینز کی جانب سے کھیلتے تھے شعیب ملک کے انڈر، تو انہوں نے وہاں ایک دفعہ یہ بات کہی تھی کہ کپ جیتنے کے لیے مجھے مجبور کیا جاتا تھا کہ آپ طاقت انرجی بڑھانے والی جو ممنوع ادویات ہیں وہ استعمال کریں۔ ظاہر ہے 17-18 سال کا بچہ، اس نے ٹیم، اس میں ایک تو نہ اس کا یہ مینٹل گروتھ اتنی ہوئی ہوتی ہے، بالکل عام سے ماحول سے وہ آئے ہوتے ہیں، تو اس میں ڈوپ ٹیسٹ پوزیٹیو آنے میں رضا حسن سے زیادہ مینجمنٹ کا قصور تھا۔ جی، تو جو ان کو پہلے لیکچرز دیے جاتے ہیں وہ کس چیز میں جاتے ہیں؟ دیکھیں آپ کو پتہ ہے ان کو فکسنگ پہ لیکچر ملتا ہے، بالکل ان کو ٹیسٹ پہ، آپ میڈیسن پہ لیکچر ملتا ہے، ایسے نہیں یہ انٹرنیٹ میں پہنچ جاتا ہے، یہ ان کو سب کو بتایا جاتا ہے پہلے۔ لیکن لالچ کا تو ہر طرف ایک رہتا ہے نا، اگر آپ کو پتہ ہے اتنا ٹیم میں کمپٹیشن ہے۔ آپ کا میرا اس بارے میں اوپینین بالکل چینج ہے، میں سمجھتا ہوں رضا حسن نے اپنے ساتھ بہت بڑے بلنڈر خود کی ہیں، آپ سمجھتے ہیں ٹیلنٹ ویسٹ ہے، مجھے نہیں لگتا ہے۔ چلیں یہ آپ کا ایک پوائنٹ آف ویو، ہم اس کا احترام بھی کرتے ہیں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ جو ان کا ایشو ہے وہ ٹھیک ہے اپنی جگہ، سیلف اویئرنیس ان کو ہونی چاہیے۔ ہم یہاں پر ابھی جو بات کر رہے ہیں وہ جس بھی وجہ سے ویسٹ ہوئے، بات یہ ہو رہی ہے کہ جو ٹیلنٹ ویسٹ ہوا، یہ ایک الگ وجہ ہے کہ اس میں نااہلی پلیئر کی خود کی تھی، جیسے ہم نے سمی کے بارے میں بات کی کہ کچھ مینجمنٹ کا قصور تھا، کچھ ان کا اپنا بھی تھا۔ ہم ایز اے ٹیلنٹ بات کر رہے ہیں کہ جتنا بڑا ٹیلنٹ ہم نے ویسٹ کیا، ٹھیک ہے وہ اگر ڈوپ ٹیسٹ پوزیٹیو آئے تو کیا اس کے بعد باقی کھلاڑیوں کے وہ ٹیم میں نہیں کھیلے؟ اچھا ایک دفعہ نہیں آیا، 4 سے 5 مرتبہ کافی بار ہوا ہے بھائی، تم ایک بار ہوگی، تم سدھر جاؤ، تم کہو کہ یہ مجھے نہیں کرنا ہے، مجھے بہت آگے بڑھنا ہے، مجھے انٹرنیشنل کھیلنی ہے۔ اب اتنا بڑا پلیٹ فارم آپ کو اور مجھے ملے، ہم تو قدم بھی پھونک پھونک کے رکھیں گے۔ صحیح بات۔ تو بہرحال چونکہ ابھی وقت کی ہمارے پاس قلت ہے، تو ابھی ایک بہت بڑی یہ فہرست ہے کچھ کھلاڑیوں کے ہم نے تذکرہ کی، اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ہم اس پر مزید بھی گفتگو کریں گے۔ تو جی ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ ہم نے جو پاکستان کے کچھ مسنگ پلیئرز تھے جو بہت زیادہ، جن کو ہم نے ویسٹ کیا، جن کا ٹیلنٹ، ان پر گفتگو کی، اور ان کی جو وجوہات تھیں کہ کیوں ان کو ٹیم سے باہر کیا گیا، تو وہ آپ کے سامنے ہم نے وہ وجوہات بھی پیش کی۔ امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگر پروگرام کھیل اور کھلاڑی سے متعلق آپ کی کوئی تجویز ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ پروگرام کھیل اور کھلاڑی سے اپنے میزبان صوبان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ بولے دل کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع، بولے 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 دل بولے، کوئی ڈش آئی لو یو کہے، کوئی مس یو کا سگنل بنے، شمع کی ہو محفل، رونق بنے ویجیبل، بولے دل کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع، ابھی ممی کا ہے یہ دعا، بولے دل کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع۔
की जुबान है शमा। ट्वाइस हेल्थ फॉर्मूला के साथ शमा कुकिंग ऑयल एंड शमा वनस्पति, बोले दिल की बोली। हर एक शय को साफ रखना, अंदर बाहर हर एक कोना साफ रखना, हाथों को पास ना आए कभी कोरोना। ठीक है, पैसे तेरी मर्जी दे, लेकिन मेरे को वॉशरूम, टॉयलेट ते फर्श शीशे वाली कार लिश्क दा चाहिए। बीबी फिक्र ही ना करो, मैं तो इवें विज करे सा, वॉशरूम इवें जगमग जगमग होसी। मासी विज मुंह नाल नहीं करना, इंदे नाल करने। विज आया दाग ते जरासीम दा सफाया, सेहत सफाई ते पाकीज़गी गिन के आया, क्यों जो सफाई निस्फ ईमान है। वल लिटे मेरा ते विज दा कमाल, जनूबी पंजाब दा पहला ब्रांड। इंटरनेशनल मियार, जिंदगी खुशगवार। होवे क्यों ना, सराइकी जो किया। Wiz Wash, House of Cleaning Products. मिस्त्री साहब इंदा कुछ थी सकसी? पट के नवा लगसी। पैसे कितने ते टाइम कितना? 8000 2 दिहाड़े। इयो नवा थी वैसी बाजी। तुसा करे सो एक रेसी ओ भी 2 मिनट है। ठीक है ना, 5000 मैं देता। साडे जनूबी पंजाब दा अपना बेस्ट बाथरूम ते टॉयलेट क्लीनर, पुराने जिद्दी दाग ही नहीं, जरासीम ते वायरस दा भी खात्मा। मिस्त्री से 5000 घिन आयो। खुले पैसे हैं। विज दा मतलब शर्तिया सफाई। फकर नाल गिनो, एतमाद नाल वरतो। Wiz Wash, House of Cleaning Products. किहड़े दाग ते किहड़े धब्बे, विज दे अग्गू भी कोई टिक दे। फर्श ते देखो चमचम चमके, टॉयलेट भी लिशकारे मारे। पहला ब्रांड सादा अपना ते दूजा माल असा नहीं घिनना। विज दा ए पैगाम है बेली, तंदुरुस्ती इनाम है बेली। निस्फ ईमान सफाई ही वे, तंदुरुस्ती दी पौड़ी ही वे। तंदुरुस्ती हरगिज न वन जाए, विज आज ही घर घेन के वन जाए। विज कहनी तो सफाई कहनी। Wiz Wash, House of Cleaning Products. This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent and Dhareja Group of Academies.